चीन के सदर शी जिनपिंग ने जब ट्रंप की आंखों में आंखें डालकर यह सवाल उठाया कि क्या अमेरिका और चीन थियोसीडाइड्स ट्रैप से बच सकते हैं। वॉशिंगटन इस मुलाकात में अपनी शराइत मुसल्लत करने नहीं आया था, वो दरहकीकत इस मुआशी और सनती गले घोंटने वाली गिरफ्त से निजात के लिए मुज़ाकरात करना। ताइवान के मसले पर शी जिनपिंग का मौक़िफ़ निहायत वाज़ेह था। उन्होंने इसे चीन अमेरिका ताल्लुकात का सबसे अहम मसला करार दिया और खबरदार किया कि अगर इसे गलत अंदाज में संभाला गया तो इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है। ईरान का जौहरी प्रोग्राम, इसके इलाकाई इत्तेहादी गिरोह और मिसाइलों का जखीरा, इनमें से ज्यादातर उमूर गालबन इसी हालत में बाकी रहेंगे जिस हालत में वो जंग के आगाज पर मौजूद थे। 3 नवंबर को होने वाले मिड टर्म इलेक्शन के नताइज रिपब्लिकन पार्टी के हक में ना आए तो ट्रंप किसी न किसी बहाने से इन इंतखाबात को मौखर करने की कोशिश कर सकते। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। चीन के सदर शी जिनपिंग ने जब ट्रंप की आंखों में आंखें डालकर बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में यह सवाल उठाया कि क्या अमेरिका और चीन थियोसीडाइड्स ट्रैप से बच सकते हैं और बड़ी ताकतों के दरमियान ताउन का कोई नया नमूना तश्कील दे सकते हैं, तो ये महज एक सिफारती सवाल नहीं था। इस एक सवाल में हमारे अहद की तमाम बुनियादी कशमकश अपनी पूरी मानवियत के साथ सिमट आई थी। तिजारती जंगें, ताइवान का मसला, ईरान के गिर्द बढ़ता हुआ तनाज़े, नायाब मादनियात पर कंट्रोल, सेमीकंडक्टर्स की आलमी दौड़ और इस बैनुल अक़वामी सिस्टम का बतदरीज मगर नाकाबिले वापसी जवाल जिसे अमेरिका ने तश्कील दिया था, मगर जिसे चीन अब एक मुस्तकिल और नाकाबिले तगय्युर हकीकत के तौर पर कबूल करने पर आमादा नहीं है। ये महज रस्मी सिफारती बयानबाजी नहीं थी और ना ही प्रोटोकॉल की सतह की कोई रवायती गुफ्तगू। ये एक निहायत पुरसकून, तारीखी शऊर से मुज़य्यन और फिक्री तौर पर गहरा चैलेंज था जो उभरती हुई आलमी ताकत के लीडर ने कायम शुदा आलमी ताकत के लीडर के सामने उसी तारीखी इस्तिआरे की ज़बान में पेश किया जिसे मगरबी सियासी फिक्र खुद अपनी ताकत की तोज़ी के लिए इस्तेमाल करती रही है। अमली सियासत में थियोसीडाइड्स ट्रैप कुछ इसी तरह ज़ाहिर होता है। ये किसी एक अचानक गलत फैसले का नाम नहीं, बल्कि ऐसे मुसलसल जारहाना इक़दामात का मजमुआ है जो इस हकीकत को कबूल ना करने की अलामत होते हैं कि अब आलमी असर और रसूख यक तरफा तौर पर मुसल्लत नहीं किया जा सकता, बल्कि इसे दूसरों के साथ बांटना नागुज़ीर हो चुका है। अमेरिका आज भी वाहिद बड़ी ताकत है जो गोया इस मफरूज़े पर अमल कर रही है कि यूनिपोलर आलमी दौर ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि महज आर्जी तौर पर मुअत्तल है। थियोसीडाइड्स ट्रैप के पेश करदा तसव्वुर की बुनियाद कदीम यूनान की तारीख में पेवस्त है। थियोसीडाइड्स ने पीलोपोनेशियन वॉर की तशरीह इखलाकी असूलों, नज़रियाती इख्तलाफात या शख्सी फैसलों के ज़रिए नहीं की, बल्कि इसे ताकत के तवाज़ुन में आने वाली स्ट्रक्चरल तब्दीली का नागुज़ीर नतीजा करार दिया। इनके मुताबिक जंग की असल वजह यह थी कि एथेंस की बढ़ती हुई कुव्वत ने सपाटा में खौफ पैदा किया और यही खौफ बिल आखिर जंग को नागुज़ीर बना गया। इस तसव्वुर को ग्राहम एलिसियन ने अपनी 2017 की मारूफ किताब डेस्टिन्ड फॉर वॉर में जदीद आलमी सियासत के तनाजुर में नए मायनों में पेश किया। उन्होंने गुज़िश्ता 5 सदियों के दौरान ऐसे 16 तारीखी वाक़यात का तज्ज़िया किया जिनमें उभरती हुई ताकतों ने कायम शुदा आलमी बालादस्त कुव्वतों को चैलेंज किया। इनमें से 12 मौक़े पर नतीजा जंग की सूरत में बरामद हुआ। यही नज़रियाती फ्रेमवर्क दरअसल वो बुनियादी मुकदमा था जिसे चीनी सदर ने निहायत इख्तिसार मगर पूरी फिक्री गहराई के साथ ट्रंप के सामने पेश किया। थियोसीडाइड्स ट्रैप का खुलेआम जिक्र करते हुए शी जिनपिंग दरअसल एक निहायत वाज़ेह और कदरे गैर आरामदेह हकीकत की तरफ इशारा कर रहे थे। चीन तेजी से एक अजीम आलमी ताकत के तौर पर उभर रहा है
جبکہ امریکہ اب بھی قائم شدہ عالمی بالادست قوت ہے۔ دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کسی نظریاتی دشمنی، سفارتی غلط فہمی یا عارضی اختلاف کا نتیجہ نہیں، بلکہ عالمی طاقت کے ڈھانچے میں وقوع پذیر ہونے والی ایک گہری اسٹرکچرل تبدیلی کا اظہار ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ آیا امریکہ میں اتنی اسٹریٹجک بصیرت اور سیاسی پختگی موجود ہے کہ وہ ایک ملٹی پولر ورلڈ سسٹم کو قبول کر سکے، یا پھر خوف، غرور اور بالادستی کی نفسیات دونوں طاقتوں اور ان کے درمیان واقع پوری دنیا کو ایک غیر ضروری اور تباہ کن تصادم کی طرف دھکیل دے گی۔ ٹرمپ جب بیجنگ پہنچے تو ان کے ہمراہ امریکی کارپوریٹ دنیا کی نمایاں شخصیات بھی موجود تھیں، جن میں ایپل، ٹیسلا، انویڈیا کمپنیوں کے مالکان شامل تھے۔ اس نمائندہ وفد نے واضح کر دیا کہ چین کی وسیع منڈی تک رسائی اور اقتصادی مفادات امریکی ترجیحات میں مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ سرکاری ضیافتوں، رسمی تقاریب اور سفارتی آداب کے پس منظر میں اس سربراہی ملاقات کی ایک ایسی اسٹرکچرل حقیقت موجود تھی جو امریکہ کے لیے خاصی ناگوار تھی۔ چین دنیا میں نکالے جانے والی نایاب معدنیات کے تقریباً 60% حصے پر کنٹرول رکھتا ہے، جبکہ ان معدنیات کی صفائی، ریفائننگ اور صنعتی پروسیسنگ کی عالمی صلاحیت کا لگ بھگ 91% حصہ بھی اسی یعنی چین کے قبضے میں ہے۔ یہی عناصر جدید فوجی ٹیکنالوجی، لڑاکا طیاروں، میزائلوں، ڈرونز اور اعلیٰ درجے کے الیکٹرانک سسٹمز کے لیے ناگزیر ہیں۔ امریکہ 2025 میں چین کی جانب سے نافذ کیے گئے برآمدی کنٹرولز کے نتیجے میں نایاب معدنیات اور مقناطیس کی برآمدات میں نمایاں کمی واقع ہوئی، جس سے امریکہ اور یورپ دونوں میں صنعتی پروڈکشن متاثر ہوئی۔ جزوی نرمی کے باوجود چینی کسٹمز کے اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ کئی عام شعبے اب بھی 2025 سے پہلے کی سطح سے نمایاں طور پر نیچے ہیں۔ یوں دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت امریکہ، بیجنگ اس حال میں پہنچی کہ وہ ایک ایسی اسٹرکچرل ڈپینڈنسی کا شکار تھی جس کا فوری حل اس کے پاس موجود نہیں تھا۔ واشنگٹن اس ملاقات میں اپنی شرائط مسلط کرنے نہیں آیا تھا، وہ در حقیقت اس معاشی اور صنعتی گلے گھونٹنے والی گرفت سے نجات کے لیے مذاکرات کرنے آیا تھا، جسے اس نے خود کئی دہائیوں کی پالیسی غفلت کے نتیجے میں جنم دیا۔ شی جن پنگ کا پیغام اپنی اصل میں ایک دعوت تھا، ہمیں اس تعلق کو کامیاب بنانا ہے اور اسے کبھی خراب نہیں ہونے دینا۔ چین اس امر کا اشارہ دے رہا ہے کہ وہ اب بھی ایک ایسے مستحکم ملٹی پولر گلوبل سسٹم کے قیام کے لیے آمادہ ہے جس میں ابھرتی ہوئی اور قائم شدہ طاقتیں تباہ کن تصادم کے بغیر ایک ساتھ رہ سکیں۔ تاہم یہ پیشکش غیر مشروط نہیں۔ تائیوان کے مسئلے پر شی جن پنگ کا موقف نہایت واضح تھا۔ انہوں نے اسے چین امریکہ تعلقات کا سب سے اہم مسئلہ قرار دیا اور خبردار کیا کہ اگر اسے غلط انداز میں سنبھالا گیا تو انتہائی خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ یہی وہ ریڈ لائن ہے جس سے بیجنگ کسی صورت تجاوز نہیں کرے گا۔ تجارت، فینٹنل یا نایاب معدنیات کے معاملات میں ٹرمپ کے ساتھ مفاہمت ممکن ہے، لیکن چین کی خود مختاری کے بنیادی سوال پر کوئی لچک ممکن نہیں۔ یورپی زاویے سے بھی اس دورے کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ یورپ اور خصوصاً پولینڈ کے لیے یہ سربراہی ملاقات اس گہری اسٹرکچرل تبدیلی کی یاد دہانی ہے جو عالمی سسٹم میں تیزی سے وقوع پذیر ہو رہی ہے۔ امریکی سیکیورٹی گارنٹیز پر گہرا انحصار رکھنے اور پرانے ٹرانس اٹلانٹک سسٹم سے وابستہ رہنے والا یورپ اس خطرے سے دوچار ہے کہ اگر واشنگٹن اور بیجنگ تھیوسیڈائڈز ٹریپ میں پھنس گئے تو وہ اس تصادم کا بالواسطہ شکار بن جائے گا، اور اگر دونوں ایک نئے اسٹریٹجک استحکام کے فریم ورک کی تشکیل میں کامیاب ہو گئے تو یورپ محض ایک غیر مؤثر تماشائی بن کر رہ جائے گا۔ پولینڈ براعظم یورپ کے وسطی سنگم پر ایک منفرد جغرافیائی مقام رکھتا ہے۔ ابھرتے ہوئے ملٹی پولر سسٹم میں یہی محل وقوع اسے ایک محاذی ریاست سے ترقی کر کے ایک عملی یوریشیائی پل میں تبدیل ہونے کا حقیقی امکان فراہم کرتا ہے۔ ایسا قدرتی رابطہ جو مشرق کی دو عظیم طاقتوں مغربی یورپ اور ماورائے اوقیانوس دنیا کو آپس میں جوڑ سکتا ہے۔ بیجنگ میں شی جن پنگ کا پیغام ایک وسیع تر سبق رکھتا ہے۔
3 बड़ी ताकतें आलमी खेल के कवायद सरेनो मुरतब कर रही हैं। यूरोप, जिसके जोग्राफियाई मरकज में पोलैंड वाक़ है, इस अमल में एक मुस्तहकम राब्ताकार बन सकता है, ना कि महज एक बेबस मुतासिरा फरीक। अगर इस तारीखी मौके से फ़ायदा ना उठाया गया तो मुमकिन है कि थ्यूसिडाइड्स ट्रैप, जो इब्तिदा में 2 ताकतों के दरमियान मसाबकत का इस्तिहारा था, बिलवास्ता असरात के जरिए पूरे बरे-आज़म को अपनी लपेट में ले ले। शी जिनपिंग की जानिब से थ्यूसिडाइड्स ट्रैप का हवाला महज फलसफियाना गुफ्तगू नहीं था, ये बैक वक्त एक तशखीस भी थी और एक पेशकश भी। चीन ये इशारा दे रहा है कि तबाहकुन तसादुम कोई मुकद्दर नहीं, उभरती हुई और कायम शुदा ताकतों के दरमियान स्ट्रक्चरल कशीदगी को संभाला जा सकता है, बशर्त यह कि दोनों फरीक एक हकीकी मल्टीपोलर सिस्टम की हदूद और तकाज़ों को तस्लीम करें। इस दहाई का बुनियादी सवाल यह है कि आया अमेरिका के पास इतनी स्ट्रेटजी, इदारा जाती सलाहियत और सियासी बसीरत मौजूद है कि वो इन हदूद को कबूल कर सके, यानी बालादस्ती मुसल्लत करने के बजाय नज़्म व नस्क इख्तियार करे और अहकामात सादिर करने के बजाय मुज़ाकरात को तरजीह दे। शी जिनपिंग ने इस सवाल को अब नज़रअंदाज करना नामुमकिन बना दिया है। चीन बुनियादी तौर पर थ्यूसिडाइड्स ट्रैप का हवाला देकर अमेरिका को इस बात पर आमादा कर रहा है कि वो दुनिया से जंगों की हिकमत अमली को ख़त्म कर दे, ख़ास तौर पर मशरिक़ वुस्ता के अंदर हालिया कशीदगी के पास जो खलीजी रियासतों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ख़ुद चाइना की इकॉनमी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है, इस पर भी ट्रंप को बराह रास्त खबरदार कर दिया गया। अमेरिका और इसराइल की जंगी स्ट्रेटजी दरअसल ईरानी क़यादत के सर कलम करने यानी डीकैपिटेशन स्ट्राइक के तसव्वुर पर मबनी थी। ये मंसूबा नेतन्याहू और डेविड बर्निया ने ट्रंप के सामने पेश किया। इस मंसूबे की बुनियादी सोच ये थी कि अमेरिका और इसराइल की मुश्तरका और इंतहाई शदीद फ़िज़ाई बमबारी ईरान के कमांड ढांचे, जोहरी प्रोग्राम और पासदाराने इनकलाब की आला क़यादत को इस हद तक मफलूज कर देगी कि ईरानी सिस्टम हुकूमत अंदर से टूट फूट का शिकार हो जाएगा। इसके बाद अमेरिका और इसराइल तेहरान में एक ऐसी हुकूमत कायम कर सकेंगे जो इनके मफादात के मुताबिक और इनके ज़ेरे असर हो। ताहम मुतअद्दिद अवामिल ने अमरीकी अंदाज़ों को बुरी तरह गलत साबित किया और ईरान को गैर मुतवक्के कामयाबियां दिलाई। सबसे पहली और बुनियादी गलती ये थी कि अमरीकी क़यादत ने ईरान की हकीकी माहियत को समझने में संगीन कोताही की। ईरान महज एक रियासत नहीं बल्कि 5000 साला तारीखी तसलसल, गहरी तहजीबी रिवायात, कौमी इस्तक़लाल और इज्तिमाई वक़ार का हामिल एक अजीम तमद्दुन है। ईरानी हुकूमत के लिए यह तसव्वुर ही नाकाबिल कबूल था कि वो अमरीकी धमकियों और बमबारी के सामने सर तस्लीम खम कर दे, ख़ुसूसन इस तारीखी पस मंज़र में कि ईरानी अवाम आज भी 1953 के उस वाक़े को फरामोश नहीं कर सके जब अमेरिका ने एक जमहूरी तौर पर मुंतखब ईरानी हुकूमत का तख्ता उलट कर एक पॉलिस रियासत कायम की थी जो 27 बरस तक ईरान पर मुसल्लत रही। दूसरी बड़ी गलती ये थी कि अमरीकी पॉलिसी साजों ने ईरान की टेक्निकल और साइंसी सलाहियतों को शदीद तौर पर कम तर समझा। ईरान आलमी मयार की इंजीनियरिंग और रियाजियाती महारत का हामिल मुल्क है। इसने अपनी दिफाई सनत की एक मकामी बुनियाद कायम की है जिसमें जदीद बैलिस्टिक मिसाइल, अंदरूनी मुल्क तैयार करदा ड्रोन इंडस्ट्री और खलाई मदार तक रसाई की मकामी सलाहियत शामिल है। मुसलसल 40 बरस की सख्त और बढ़ती हुई पाबंदियों के बावजूद ईरान की ये टेक्निकल पेशरफ्त एक गैर मामूली कौमी कारनामा। तीसरी हकीकत यह है कि अस्करी टेक्नोलॉजी की नौयत इस अंदाज में तब्दील हो चुकी है जो ईरान के हक में जाती है। ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों की लागत उन अमरीकी दिफाई सिस्टम्स के मुकाबले में नहायत कम है जो उन्हें रोकने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। एक ईरानी ड्रोन की कीमत तकरीबन $20,000 हो सकती है, जबकि अमरीकी फ़िज़ाई दिफाई इंटरसेप्टर मिसाइल की कीमत तकरीबन $40 लाख है। इसी तरह ईरान के बहरी जहाज शिकन मिसाइल, जिनकी लागत निस्बतन महदूद है, अमरीकी तबाहकुन जंगी जहाज़ों के लिए संगीन खतरा बन सकते हैं, जिनकी मालियत $2 से $3 अरब तक होती है। खलीज के गिर्द ईरान का एंटी एक्सिस और एरिया डिनाइल नेटवर्क तह दर तह फ़िज़ाई दिफा, ड्रोन और मिसाइलों की भरपूर बारिश की सलाहियत और आबनाए हुर्मुज़ में बहरी रसाई को महदूद करने की कुदरत ने ईरान पर अमरीकी इरादा मुसल्लत करने की अमली कीमत को इस हद तक बढ़ा दिया है जिसे अमेरिका तवील अरसे तक
برداشت نہیں کر سکتا، خصوصاً اس امکان کے پیش نظر کہ ایران پڑوسی ممالک میں بھی وسیع پیمانے پر جوابی تباہی برپا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چوتھی اور شاید سب سے تشویشناک حقیقت یہ ہے کہ امریکی پالیسی سازی کا عمل خود غیر معقول اور غیر ادارہ جاتی شکل اختیار کر چکا ہے۔ ایران کے خلاف جنگ کا فیصلہ مارے لاگو میں صدر کے چند وفادار مشیروں کے ایک محدود حلقے نے کیا۔ اس عمل میں مختلف سرکاری اداروں کے درمیان باقاعدہ مشاورت کا کوئی مؤثر سسٹم موجود نہیں تھا، جبکہ امریکہ کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کو گزشتہ ایک سال کے دوران عملی طور پر کمزور اور غیر مؤثر بنا دیا گیا تھا۔ جو کانٹ نے 17 مارچ کو اپنے استعفے کے ساتھ ایک کھلا خط لکھا تھا، جس میں انہوں نے ایک ایسے ایکو چیمبر کا ذکر کیا جو صدر کو گمراہ کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا۔ اس تناظر میں ایران کے خلاف جنگ دراصل ایسے فیصلہ ساز نظام کی پیداوار تھی جس میں سنجیدہ غور و فکر، ادارہ جاتی مباحثہ اور اسٹریٹجک جانچ کے تمام روایتی طریقہ کار عملاً معطل ہو چکے تھے۔ یہ نہ تو ناگزیر جنگ تھی اور نہ ہی سوچے سمجھے انتخاب کی بنیاد پر شروع کی گئی کوئی جنگ۔ یہ دراصل خواہش، انا اور وقتی جذبات کے تحت چھیڑی گئی ایک جنگ تھی۔ اس کے پس پشت اصل محرک بالادستی کا تصور تھا۔ امریکہ ایک ایسی عالمی برتری کو برقرار رکھنے کی کوشش کر رہا تھا جو اب اس کے پاس عملاً باقی نہیں رہی، جبکہ اسرائیل مشرق وسطیٰ میں ایسی علاقائی بالادستی قائم کرنا چاہتا تھا جو اسے کبھی حاصل نہیں ہو سکے گی۔ ان تمام عوامل کو سامنے رکھا جائے تو غالب امکان یہی ہے کہ جنگ کا اختتام تقریباً اسی کیفیت پر ہوگا جو جنگ سے پہلے موجود تھی۔ البتہ زمینی حقائق میں 3 بنیادی تبدیلیاں مستقل طور پر ثبت ہو چکی ہوں گی۔ پہلی یہ کہ ایران کو اپنائے ہرمز پر عملی کنٹرول حاصل ہو جائے گا۔ دوسری یہ کہ ایران کی دفاعی بازدار یعنی ڈیٹرنٹ صلاحیت اور اس کی نفسیاتی و عسکری قوت مزاحمت نمایاں طور پر بڑھ جائے گی۔ تیسری یہ کہ خلیج میں امریکہ کی طویل المدتی فوجی موجودگی میں خاطر خواہ کمی واقع ہوگی۔ اس جنگ کے لیے جو وجوہات پیش کی گئیں، جیسے ایران کا جوہری پروگرام، اس کے علاقائی اتحادی گروہ اور میزائلوں کا ذخیرہ، ان میں سے زیادہ تر امور غالباً اسی حالت میں باقی رہیں گے جس حالت میں وہ جنگ کے آغاز پر موجود تھے۔ اگرچہ امریکہ بتدریج پسپائی اختیار کرے گا، تاہم ایران اپنے اس اسٹریٹجک فائدے کو ہمسایہ ممالک کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ اس کی 3 بنیادی وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ، ایران کے طویل المدتی مفادات اپنے خلیجی ہمسایوں کے ساتھ تعاون، اقتصادی روابط اور علاقائی استحکام میں مضمر ہے، نہ کہ مسلسل جنگ و کشمکش میں۔ دوسری وجہ، ایران کو اس جنگ کو کامیابی کے ساتھ ختم کرنے کے بعد دوبارہ کسی نئے تصادم کو چھیڑنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہوگی۔ تیسری وجہ، اگر کسی اضافی ضبط و تحمل کی ضرورت پیش بھی آئی تو ایران کے 2 بڑے عالمی شراکت دار روس اور چین سے اعتدال کی طرف مائل کریں گے، کیونکہ دونوں ایک مستحکم، پرامن اور خوشحال خطے کے خواہش مند ہیں۔ ایرانی قیادت اس حقیقت کو بخوبی سمجھتی ہے اور اسی لیے توقع یہی ہے کہ مناسب وقت پر وہ لڑائی کو روک کر اپنے تصویراتی اہداف کو سیاسی کامیابی میں تبدیل کرنے کی کوشش کرے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے جو تازہ بیان دیا ہے کہ ایران پر حملہ 3 سے 2 دن کے لیے دوبارہ سے مؤخر کر دیا ہے، وگرنہ یہ حملہ کر دیا جاتا۔ لگتا یہ ہے کہ ٹرمپ آج بھی غلط اسسمنٹ کر رہے ہیں اور خود کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس لیے اس دفعہ حملہ مؤخر کرنے کی وجوہات میں انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور دیگر ممالک کی درخواست پر امریکہ نے یہ حملہ مؤخر کیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان ممالک کو یقین ہے کہ ایران سے ڈیل کے قریب ہیں۔ یہ 3 ممالک اور دیگر ہمارے لوگوں کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران پر حملہ جو مؤخر کیا گیا ہے، اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے کہ امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ وہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار دیکھے۔ یہاں پر ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ مختلف رپورٹس زیر گردش ہیں۔ ان کے مطابق ٹرمپ اپنی 80ویں سالگرہ کی تقریبات کو امریکہ کے قیام کی 250ویں سالگرہ کی یادگار تقریبات کے ساتھ یکجا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی اپنے نام کو تاریخ میں لازوال بنانے کی سرگرم کاوشیں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگرچہ خلیجی تنازع کے بعد امریکی رہنما کی مقبولیت کی شرح میں کچھ کمی واقع ہوئی ہے، تاہم ان کے حامی اور ریپبلکن پارٹی اب بھی ان کے ساتھ وفادار ہیں۔
اس حوالے سے ان کے مخالفین نے ایک تنزیہ بیان کی طرف توجہ دلائی ہے جو انہوں نے 4 مئی کو چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کی حمایت سے متعلق ایک کانفرنس میں دیا تھا، جب انہوں نے مزاحیہ انداز میں کہا تھا کہ وہ 8 یا 9 سال بعد شاید عہدہ چھوڑ دیں گے۔ یہ بھی قابل ذکر ہے کہ ٹرمپ کے مخالفین اکثر یہ قیاس آرائیاں کرتے ہیں کہ اگر اس سال 3 نومبر کو ہونے والے مڈ ٹرم الیکشن کے نتائج ریپبلکن پارٹی کے حق میں نہ آئے تو ٹرمپ کسی نہ کسی بہانے سے ان انتخابات کو مؤخر کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اسی طرح وہ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ 2028 میں وہ آئین میں ترمیم کر کے تیسری مدت صدارت حاصل کرنے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ ایران جنگ، مشرق وسطیٰ کا تنازع، چین کے ساتھ کشمکش، یوکرین کی جنگ اور افریقہ کے ممالک کے اوپر قبضہ کرنا، وینزویلا کے تیل کے ذخائر اپنے قبضے میں لے لینا، کیوبا پر حملے کی دھمکی دینا، یہ سب کچھ یہ بتا رہا ہے کہ ٹرمپ خود کو تاریخ میں امر کرنے کے لیے یہ ساری مہمات چلا رہے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ تاریخ کبھی بھی جابر اور ظالم شخص کو سنہرے حروف میں نہیں لکھتی، بلکہ اس کو ہمیشہ ظالم کہا جاتا ہے، جابر کہا جاتا ہے، اور اس کی جو تشبیہ ہے وہ فرعون کے ساتھ ہوتی ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سمرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔